बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान इलेक्शन सेल में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मलिक अहमद हसन और आज आपके सामने मुल्क की ताज़ा तरीन अपडेट्स और ताज़ा तरीन जो ख़बरें आज सारे दिन में होती रही हैं वो लेकर हाजिर हुआ हूँ। वन बाय वन सारी ख़बरों को जो है वो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इलेक्शन वक्त पर करवाने के लिए आज सेनेट में करारदाद जो है वो जमा कराई गई है। कल जैसा कि हमने आपको बताया था, ताज़ा तरीन आपको अपडेट्स दी थी कि सेनेट में इलेक्शन मुलतवी करने के लिए एक करारदाद एक सेनेटर की जानिब से जो है वो जमा करवाई गई और उसको चंद हजरात का कहना यह था कि हमने उसके हक में वोट नहीं दिया। लेकिन जो दिलचस्प चीज़ है वो ये है कि 104 अरकान के जो ये हाउस है सेनेट, उसमें से महज 14 अरकान जो है वो मौजूद थे वहाँ पर और उन 14 अरकान ने वो करारदाद पास कर दी। आज सेनेट का दोबारा इजलास हुआ और उसमें इलेक्शन वक्त पर करवाने के लिए जो है एक और करारदाद जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक साहब की तरफ से वो जमा करवाई गई और उन्होंने कहा कि जो कल करारदाद पेश की गई थी वो दरअसल आइन और कानून के खिलाफ एक साजिश है। ये थी पहली खबर। दूसरी खबर यह है कि सेनेट में इंतखाबात मुलतवी करवाने से मुतल्लिक जो करारदाद कल पेश की गई थी वो जिन लोगों ने पेश की है उनके बारे में एक दरख्वास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है कि उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, यानी वो आइन से कानून से गद्दारी के जो है वो मुर्तकब हुए हैं, लिहाजा उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये दरख्वास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी गई है कि जिन लोगों ने जो जो एलिमेंट्स जो अनासर जो है वो कार फरमा थे कल इस करारदाद को पेश करने में और फिर मंजूर करवाने में, उन तमाम अनासर को जो है वो कानून के कटहरे में लाना चाहिए और उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये थी आज की दूसरी खबर। तीसरी खबर यह है कि इमरान खान साहब को जो पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का मामला है वो चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक मसले में फंसा हुआ था, लिहाजा वो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में जा पहुंचा है और इमरान खान की पार्टी चेयरमैनशिप हटाने के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला था उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है और सुप्रीम कोर्ट से ये दरख्वास्त की गई है कि वो इस केस पर जल्द अज जल्द जो है वो समाअत करें और अगर वो समाअत ये केस काबिल समाअत नहीं है तो इसको लाहौर हाई कोर्ट में इस केस को जो है वो दोबारा वापस भेज दिया जाए। अगली खबर है कि मुल्तान से शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वाइस चेयरमैन हैं उनके जो कागजात नामजदगी आरओ ने मुस्तरद किए थे और वो एपलेट ट्रिब्यूनल में उन्होंने जो है वो दरख्वास्त दायर की थी उन अपने कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ। लेकिन जो एपलेट ट्रिब्यूनल है उसने भी आरओ का फैसला बरकरार रखा और शाह महमूद कुरैशी के जो कागजात हैं उनको मुस्तरद ही करार दिया। लिहाजा शाह महमूद कुरैशी अब मुल्तान के हलकों से जहां से उन्होंने अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाए थे वो उनके रिजेक्ट हो चुके हैं और अब वो थरपारकर के NA 214 थरपारकर वो अब उस हलके से ही जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे। इसी के साथ जुड़ी हुई खबर यह है कि शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहर बानो कुरैशी और उनके साहबजादे जैन कुरैशी, उन दोनों के जो कागजात नामजदगी हैं वो मंजूर हो चुके हैं और वो दोनों मुल्तान के हलके से ही जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे। अगली खबर है कि DG खान से जरताज गुल और उनके खाविंद की भी जो है वो कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। जरताज गुल का हमने मामला देखा आज से 2 दिन कबल कि किस तरह से वो पेशावर हाई कोर्ट में ज़मानत लेने के लिए आई और किस तरह से बाहर पुलिस की एक भारी नफरी जो है वो मौजूद थी कि जैसे ही वो हाई कोर्ट से बाहर निकलेंगी उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और उस वक्त जब वो पेशावर हाई कोर्ट पहुंची तो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट वो भी उस वक्त मौजूद नहीं थे, लेकिन वो चीफ जस्टिस साहब बाद में तशरीफ़ लाए और उन्होंने उनकी ज़मानत की दरख्वास्त की समाअत की और उनको ज़मानत जो है वो मिल गई। ये था मामला आज से 2-3 दिन पहले का। और ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि DG खान से, जहाँ से जरताज गुल पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर जीत चुकी हैं, DG खान से वो दोबारा इलेक्शन लड़ने जा रही हैं और उनके कागजात जो है वो मंजूर हो चुके हैं। अगली खबर, तोशाखाना रेफरेंस में इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आज भी आयद नहीं हो सकी। नैब का जो तोशाखाना का रेफरेंस है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी और साबिक चेयरमैन जनाब इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आज आयद होना थी और जो टीम है, जो नैब की टीम है, वो अडियाला जेल गई भी, कार्रवाई हुई भी, लेकिन जो उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी आज वो मौखर कर दी गई है। इस हिसाब से
اس چیز کو دیکھ کر لگتا ہے کہ شاید عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب کوئی ڈیل نہیں کر رہے۔ اس کو مزید ایکسپلین میں اس طریقے سے کروں گا کہ شاید عمران خان صاحب کو مزید وقت دیا جا رہا ہے، وقت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تمہارے پاس ابھی بھی وقت ہے، اگر تو تم ہتھیار ڈال دیتے ہو اور ڈیل کر لیتے ہو ہمارے ساتھ، اور تو تم ان کیسز سے جو ہے وہ باہر نکل سکتے ہو، تمہارے لیے آسانی جو ہے وہ پیدا کی جا سکتی ہے۔ لیکن چونکہ عمران خان صاحب اپنی ضد کے پکے ہیں، وہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ کسی صورت بھی ہتھیار ڈالنے کو تیار نہیں ہیں، لہٰذا لگتا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دن بھی ان پر جو ہے وہ بھاری ہوں گے۔ ابھی ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں مزید کیا کیا صورتحال جو ہے وہ کس طریقے سے تبدیل ہوتی ہے، کیونکہ جو کاغذات نامزدگی جو آرز نے مسترد کی ہے وہ آہستہ آہستہ منظور ہو رہے ہیں۔ شاید یہ ایک قسم کی شو یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید فیور کی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو، شاید ان کو مولڈ کرنے کے لیے، ان کو اس چیز پر راضی کرنے کے لیے کہ وہ ڈیل کر لیں، ان کو کچھ اچھی خبریں بھی جو ہے وہ دی جا رہی ہیں کہ آپ کے جو کاغذات مسترد ہوئے تھے وہ اب منظور ہو رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں اور کسی صورت بھی ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں۔ آج کا جو یہ معاملہ ہوا کہ توشہ خانہ کیس میں نیب کا جو ریفرنس ہے اس پر عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد نہیں ہو سکی، تو اس کے پیچھے بھی یہ امر مانے ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر پریشر بڑھایا جا رہا ہے ایک قسم کا کہ آپ یا ڈیل کریں یا پھر آپ کے اوپر یہ فرد جرم بھی عائد ہوگی اور آپ کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ جو صورتحال ہے وہ مزید واضح ہو جائے گی۔ ایک اور خبر کہ کراچی سے جو پاکستان تحریک انصاف کے متعدد رہنما ہیں جن کے نومینیشن پیپرز، جن کا کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے، وہ آج منظور ہوئے ہیں اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار پائے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ چیئرمین بیرسٹر گوہر خان اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت کے درمیان اختلافات کی چند خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں۔ آج بیرسٹر گوہر نے اور شیر افضل مروت بھی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں یہ کہا گیا کہ جو بھی پاکستان تحریک انصاف کا آفیشل بیان ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی آفیشل جس بیان کو سمجھا جائے گا، وہ بیان محض جاری ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کی جانب سے۔ یہ معاملہ اٹکا کہاں پر ہوا؟ اس طرح کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے یہ بیان دیا کہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب، بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب، انہوں نے یہ بیان نہیں دیا کہ ان کا وہ جو ہمارے چیف جسٹس ہیں ان پر اعتماد نہیں کرتے، لیکن شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان کا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر اعتماد نہیں ہے۔ اس ایک بیان کی وجہ سے بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ بات نہیں کی کہ وہ عدم اعتماد کرتے ہیں چیف جسٹس پر، جبکہ جو شیر افضل مروت صاحب ہیں ان کے بیان کے مطابق ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ پر عدم اعتماد کرتے ہیں۔ اس بیان کی وجہ سے ان دو شخصیات کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ ان کی خبریں جو گردش کر رہی تھیں، اس سے کچھ واضح ہوا کہ واقعی کچھ اختلافات ہیں۔ لیکن آج جو پریس کانفرنس کی گئی اس نے ان تمام دعووں کو جو ہے اس پر پانی پھیر دیا، اس پر مٹی ڈال دی، کیونکہ شیر افضل مروت اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر دونوں ساتھ بیٹھے تھے اور پریس کانفرنس کی، اور شیر افضل مروت صاحب نے یہ ایکسیپٹ کیا، انہوں نے اپنی زبان سے یہ الفاظ ادا کیے کہ وہ بیرسٹر گوہر کو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف دل سے تسلیم کرتے ہیں اور پارٹی کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی ہدایات کے مطابق ہی کریں گے۔ لہٰذا یہ کنفیوژن بھی کلیئر ہوگی۔ جو لوگ بغلیں بجا رہے تھے، جو لوگ خوشیاں منا رہے تھے کہ پی ٹی آئی میں پھوٹ پڑ گئی ہے، یہ پی ٹی آئی کے جو اپنے ہی لوگ ہیں وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں، ان کے لیے یہ بری خبر ہے کہ پی ٹی آئی میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا۔
سب سے اہم اور آخری خبر وہ یہ ہے کہ جو کل قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، چیف جسٹس آف پاکستان نے جو فیصلہ محفوظ کیا تھا آرٹیکل 62 جو تاحیات نااہلی سے متعلق جو کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ میں، اس سے ریلیٹڈ جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا وہ آج بھی محفوظ ہی رہا ہے، وہ فیصلہ سنایا نہیں گیا۔ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا وہ فیصلہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور سپریم کورٹ کے ججز کا اپنا ہے یا وہ فیصلہ کہیں اور سے آنے کا انتظار ہے۔ وہ فیصلہ کب آتا ہے یہ ہمیں بھی معلوم نہیں ہے، وہ فیصلہ کب آتا ہے اس کا ہمیں انتظار کرنا ہوگا۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس اور تفصیلات۔ کل آپ کے سامنے کل کی اپڈیٹس اور مزید جو بھی صورتحال ہوئی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے اور آپ کے سامنے وہ تفصیلات لے کر آئیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔